السلام علیکم، اس ویڈیو میں دو سنگل بیڈ دکھاؤں گا، ڈائمنڈ والا ڈیزائن ہے یہ بھی، اس دو سنگل بیڈ کے ساتھ صرف ایک ہی سائڈ ٹیبل ہے، ایک ہی یہ ہے، اب اس دو سنگل بیڈ کے ساتھ جو سائڈ ٹیبل ہے وہ دکھاتا ہوں، یہ ایک سائڈ ٹیبل ہے ان دو سنگل بیڈ کے ساتھ،